यूक्रेन की मुसल्लह अफवाज ने जंग के 15वें हफ्ते के दौरान शुमाल और जनूब में कामयाब जवाबी हमले करते हुए मशरकी शहर सेवेरोडोनेस्टिक में रूसी अफवाज के हमलों को मसरूफ रखा। जनूब में जवाबी कार्रवाई का आगाज 28 मई को हुआ और 2 जून तक खीरसन ओब्लास्ट की फौजी इंतजामिया के सरबराह ने इतला दी कि यूक्रेनी अफवाज ने 20 देहात को आज़ाद करा लिया है। कुछ इलाकों में यूक्रेन की अफवाज रूसी दिफाई लाइनों को तकरीबन 25 किलोमीटर पीछे धकेलने में कामयाब हो गई थी। मिसाल के तौर पर जहां रूसी तकरीबन मैकोलाइव के मज़ाफ़ात में थे, अब वो मुबैना तौर पर माकोलाइव और खीरसन शहर के दरमियान है। ताहम रूस के बढ़ते हुए हमले इन इलाकों को वापस जीतने में नाकाम रहे हैं। यूक्रेन की बहरिया ने फेसबुक पर कहा कि इसके एंटीशिप मिसाइल के इस्तेमाल ने रूसी बहरी जहाज़ों को ज़मीन से 100 किलोमीटर दूर जाने पर मजबूर किया और रूस को क्रीमिया पर बॉल और बादशन एंटीशिप मिसाइल बैटरियां लगाने पर मजबूर किया है। यूक्रेन का कहना है कि इसने 13 रूसी बहरी जहाज़ों और मुख्तलिफ इक़साम की कश्तियां गर्क की हैं। बहरिया ने फेसबुक पर ऐलान किया कि हमने बहरिया सूद के शुमाल मशरकी हिस्से पर रूसी बहरिया सूद के बहरी बेड़े को मुकम्मल कंट्रोल से महरूम कर दिया है, जो कि ग्रे जोन में तब्दील हो गया है। रूसी फौजी ज़राए ने 5 जून को इतला दी कि यूक्रेन ने शुमाली खारकेव के इलाके में एक नई जवाबी कार्रवाई शुरू की है। ये वो जगह है जहां मई में यूक्रेन ने रूसी अफवाज को कामयाबी के साथ रूसी सरहद से चंद किलोमीटर के अंदर अंदर धकेल दिया था और खारकेव शहर को महफूज बना लिया था। रुकने कौमी असम्बली और मारूफ टीवी मेज़बान आमिर लियाकत हुसैन गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल कर गए थे। ताहम अब इनकी नमाज जनाजा और तदफीन से मुतल्लिक तफसीलात सामने आ गई हैं। आमिर लियाकत की पहली बीवी डॉक्टर सैयदा बुशरा ने साबिका शोहर के इंतकाल पर अफसोस का इजहार करते हुए बताया कि मरहूम के दोनों वारसीन अहमद और दुआ आमिर ने इनका पोस्टमार्टम करवाने से मना कर दिया है और इनकी ख्वाहिश के मुताबिक मरहूम को इज़्ज़त व एहतराम के साथ इनकी आखिरी आरामगाह तक ले जाया जाएगा। उन्होंने कहा कि मेरे साबका शोहर आमिर लियाकत हुसैन की नमाज जनाजा आज 10 जून को बाद नमाज जुम्मा दोपहर 2 बजे जामिया मस्जिद अब्दुल्ला शाह गाजी क्लिफ्टन पर अदा की जाएगी और वहीं मज़ार के अहाते में इनकी तदफीन होगी। सैयदा बुशरा ने मज़ीद कहा कि आप सबसे दुआए मग़फ़िरत की दरख्वास्त है। अल्लाह पाक मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन। मुमताज़ टीवी एंकर मुकर्रर और MNA आमिर लियाकत गुज़िश्ता रोज़ अपने कमरे में बेहोश पाए गए। मुलाजमीन की इत्तला पर आमिर लियाकत को अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां इनकी मौत की तस्दीक की गई। मुलाजमीन का कहना था कि बुध की रात आमिर लियाकत के दिल में तकलीफ हो रही थी और इन्हें अस्पताल जाने का कहा, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। डॉक्टर्स के मुताबिक आमिर लियाकत को मुर्दा हालत में अस्पताल लाया गया। यूरोपीय यूनियन में 2035 के बाद पेट्रोल और डीजल इंजन की गाड़ियों की फरोख्त पर पाबंदी का कानून मंजूर करा लिया गया है। नए कानून के मुताबिक कंपनियों को धुआं खारिज करने वाली गाड़ियां बनाना बंद करना होगा। कानून के मुताबिक 27 ममालिक में डीजल और पेट्रोल इंजन गाड़ियों की फरोख्त ममनू होगी। यूरोपीय यूनियन की असम्बली ने बुध के रोज वोट दिया कि गाड़ियां बनाने वालों से अगली दिहाई के वस्त तक कार्बन डाइऑक्साइड के खराज में 100% कमी की जाए। मैंडेट पेट्रोल या डीजल से चलने वाली नई कारों की 27 मुल्की ब्लॉक में फरोख्त पर पाबंदी के बराबर होगा। ताहम कुछ कानून साजों की जानिब से 2035 तक कार्बन डाइऑक्साइड के खराज में 90% कमी के हदफ को कमज़ोर करने की कोशिशों को मुस्तरद कर दिया गया। यूरोपीय यूनियन के कानून साजों ने 2021 के मुकाबले में 2030 में गाड़ियों से CO2 में 55% कमी की तौसीक भी दी है। माहिरीन माहौलियात की जानिब से पार्लियामेंट के फैसलों को सराहा गया है। ट्रांसपोर्ट और माहौलियात जो ब्रसेल्स में कायम इत्तेहाद है ने कहा कि वोट ने माहौलियाती तब्दीलियों से बचने का एक बेहतरीन मौका पेश किया है, लेकिन जर्मनी के ऑटो इंडस्ट्री लॉबी ग्रुप VDA ने वोट पर तनकीद करते हुए कहा कि इसने यूरोप में चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी को नज़रअंदाज किया है। यूरोपीय यूनियन 2030 में ग्रीन हाउस गैसों को 1990 के मुकाबले में 55% तक कम करने का इरादा रखती है।
امریکی ریاست میری لینڈ میں مینوفیکچرنگ پلانٹ میں ایک شخص نے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک اور چوتھا زخمی ہو گیا۔ پولیس نے بتایا کہ فائرنگ کا واقعہ جمعرات کی سپہر واشنگٹن ڈی سی سے تقریباً 2 گھنٹے کے فاصلے پر سمٹسبرگ میں پیش آیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جب پولیس اہلکار جائے وقوع پر پہنچے تو 3 افراد مردہ پائے گئے، جبکہ چوتھا شخص شدید زخمی ہوا تھا۔ حکام نے بتایا کہ مشتبہ شخص اور پولیس کے درمیان پلانٹ سے تقریباً 8 کلومیٹر دور ایک مقام پر فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جب مشتبہ شخص پلانٹ سے گاڑی میں فرار ہو گیا، تاہم ملزم کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ حملہ آور 23 سالہ شخص ہے جو پلانٹ میں کام کرتا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ زخمی ہے اور ہسپتال میں زیر علاج ہے۔ امریکہ میں آئے دن فائرنگ کے بڑھتے ہوئے واقعات دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ گزشتہ ماہ ٹیکساس کے ایلیمنٹری اسکول میں ایک بندوق بردار نے 19 بچوں سمیت 21 افراد کو گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا۔ کانگریس امریکہ میں گن کنٹرول کو سخت کرنے کے لیے قانون سازی پر بحث کر رہی ہے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے شفقت محمود، حماد اظہر اور یاسمین راشد سمیت پی ٹی آئی کے 12 رہنماؤں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ پولیس نے لانگ مارچ کے دوران توڑ پھوڑ کے الزام میں پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف مقدمہ درج کر رکھا ہے، جس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت میں ہوئی۔ دوران سماعت پولیس نے پی ٹی آئی کے 12 رہنماؤں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی استدعا کی، جسے عدالت نے منظور کر لیا۔ عدالت نے تفتیشی افسر کی درخواست پر زبیر خان نیازی، میاں محمود الرشید، شفقت محمود، یاسمین راشد، حماد اظہر، اعجاز چودھری، میاں اسلم اقبال، مراد راس، یاسر گیلانی، امتیاز محمود شیخ، ندیم عباس اور اندلیب عباس کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ توہین مذہب کے الزام میں افغان طالبان نے معروف فیشن ماڈل اجمل حقیقی کو 3 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا۔ افغان خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، جس میں قرآنی آیات کو مضحکہ خیز انداز میں تلاوت کرنے کے جرم میں اجمل حقیقی اور ان کے ساتھی غلام سخی کو گرفتار کیا گیا۔ ماڈل کی گرفتاری اسی متنازع ویڈیو کے بعد عمل میں آئی اور طالبان نے گرفتاری کے بعد ایک ویڈیو جاری کی، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ماڈل ہلکے بھورے رنگ کے جیل کے لباس میں کھڑے ہیں اور طالبان حکومت اور مذہبی علماء سے معافی مانگ رہے ہیں۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد طالبان نے اجمل حقیقی اور ان کے ساتھیوں کو گرفتار کرتے ہوئے کہا کہ کسی کو بھی قرآنی آیات اور پیغمبر اسلام کے اقوال کی توہین کی اجازت نہیں۔ واضح رہے کہ اجمل حقیقی افغانوں میں اپنے فیشن شوز، یوٹیوب کلپس اور ماڈلنگ ایونٹس کے حوالے سے کافی مشہور ہیں۔ ڈاکٹر رضوان بھائیو کا کہنا ہے کہ پاکستان میڈیکل کونسل کے خاتمے کا بھرپور خیر مقدم کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور ڈاکٹر برادری کی جدوجہد سے پی ایم ڈی سی بحال ہوئی۔ ڈاکٹر رضوان بھائیو کا مزید کہنا تھا کہ قانون سازی کرانے کا سہرا وفاقی وزیر قادر پٹیل، شیری رحمان، سینیٹر سلیم مانڈوی والا، شاہدہ رحمانی، حسن مرتضیٰ، ملائکہ رضا، خواجہ معین الدین اور چودھری جاوید اختر کے سر جاتا ہے اور میں ان سب کا شکر گزار ہوں۔ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کی بحالی ملک بھر کی ڈاکٹر برادری کی جیت ہے۔ ڈاکٹر رضوان بھائیو نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ تمام طبقات کے قانونی حقوق کا بھرپور تحفظ کیا ہے۔ ڈاکٹر رضوان احمد بھائیو، پیپلز ڈاکٹرز فورم سے میں آپ سے مخاطب ہوں۔ سب سے پہلے تو پاکستان میڈیکل کمیشن اور این ایل ای کا جو سیاہ قانون تھا میڈیکل ہیلتھ پروفیشنلز کے اوپر، اس کے خاتمے کی بھرپور طور پر خیر مقدم کرتا ہوں، اور اس کے بعد میں اپنے قائد، اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا انتہائی مشکور ہوں، جنہوں نے ذاتی دلچسپی لے کر یہ قانون ختم کروایا، اور اس کا پورا سہرا وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل صاحب، پنجاب کے سینئر صوبائی وزیر حسن مرتضیٰ، شہری رحمان، شاہدہ رحمانی صاحبہ ایم این اے، سینیٹر سلیم مانڈوی والا صاحب، ملائکہ رضا، چوئی جاوید اختر، خواجہ معین الدین سید اور پیپلز لیبر بیورو لندن کے حفیظ بلوچ کا، کہ ان سب کے اوپر اس کا سہرا جاتا ہے۔
انہوں نے انتہائی تعاون کیا اور بھرپور تعاون کے ساتھ اس کالے قانون کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا۔ معروف اینکر عامر لیاقت حسین کی تدفین کے حوالے سے پولیس اور ان کے ورثہ میں معاملات طے پا گئے۔ سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کے مطابق کچھ دیر میں میت ورثہ کے حوالے کی جائے گی۔ حکام کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کی میت ان کے بیٹے احمد کے حوالے کی جائے گی۔ پولیس نے چھیپا حکام کو عامر لیاقت کی میت بیٹے کے حوالے کرنے کی اجازت دے دی ہے اور میت پوسٹ مارٹم کے بغیر ہی تدفین کے لیے ورثہ کے حوالے کی جائے گی۔ دوسری جانب اہل خانہ کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت حسین کی میت کو غسل رمضان چھیپا دیں گے۔ عامر لیاقت حسین کی تدفین عبداللہ شاہ غازی مزار کے احاطے میں ہوگی۔ مرحوم عامر لیاقت کے ورثہ نے میت کا پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا تھا، جس کے بعد پولیس نے میت کو ورثہ کے حوالے کرنے سے منع کر دیا تھا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز ممتاز ٹی وی اینکر مقرر اور ایم این اے عامر لیاقت اپنے کمرے میں بے ہوش پائے گئے۔ ملازمین کی اطلاع پر عامر لیاقت کو ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کی موت کی تصدیق کی گئی۔ شاجی آٹو کیئر فارن اینڈ ڈومیسٹک کارز اینڈ ایس یو ویز کی کمپلیٹ آٹو ریپیئر کے لیے تشریف لائیں۔ ایڈریس 25 بروک اسٹریٹ، جرسی سٹی 07302۔ کانٹیکٹ نمبر 201-240-0037 347-759-7797۔